बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बात हो रही है आज मकसद हयात पे। अल्लाह ने जब कोई चीज़ बेकार नहीं बनाई तो इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात है, अल्लाह का नायब, उसका मुक़र्रर करदा ज़मीन में खलीफा, तो उसकी तख्लीक का क्या मकसद होगा? यकीनन बहुत बुलंद पाया होगा। आज इस पर कलाम हो रहा है। इम्तियाज़ जावेद काकवी साहिबा रहनुमाई फरमा रही हैं। जी निदा, बात हो रही थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि मैंने जिन्नो इंस को इबादत के लिए बनाया, और साथ ही फरमाया वमा उरीदु मिनहुम मिन रिज़्किन वमा उरीदु अन युतइमून, कि वो ज़ात जो इन चीज़ों से बेनियाज है, वो तो राज़िक है, वो खुद अता करता है, वो गनी है, बेनियाज है। उसने इंसान को बनाया तो क्या सिर्फ नमाज के लिए? इबादत से मुराद क्या है, ये एक क्लियर कर दे ताकि हमारा मकसद हयात हमें समझ में आ सके। तो नमाज तो हम 5 वक्त पढ़ते हैं और उसके बाद बाकी 24 घंटे तो हमारे फारिग हो जाते हैं, मतलब चंद लम्हे लगते हैं नमाज फ़राइज़ में, उस नमाज फ़र्ज अदायगी में। उसके बाद आप देखिए रोज़ा एक इबादत है, मगर साल में 1 महीना आता है हम रोज़ा रखते हैं। ज़कात है तो वो साल में 1 बार दी जाती है साहिब नसाब पे। हज है तो वो भी साहिब इस्तात पर ज़िंदगी में 1 बार फ़र्ज किया। इसका मतलब है कि इबादत का वो क्या तसव्वुर है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसके लिए इंसान को बनाया गया। तो उलमाए कराम कहते हैं और दीगर आयात और अहादीस हमारी रहनुमाई करती हैं कि इस इबादत और बंदगी से मुराद रज़ाए इलाही के लिए एक एक लम्हा गुजारना, इंसान का उठना बैठना, खाना पीना, चलना फिरना, सोना जागना अल्लाह की रज़ा के लिए हो जाए। उस अल्लाह की बंदगी ऐसे हो कि कोई लम्हा भी उसकी अताअत से बाहर न गुजरे। इंसान की इनफरादी नस्बुल ऐन का तअय्युन उलमा ने जो किया है कि रज़ाए इलाही का हुसूल उसका मकसद हयात उसकी इनफरादी ज़िंदगी का होना चाहिए। ठीक, इस पर आगे मज़ीद बात इंशाअल्लाह होती रहेगी। यानी मकसद हयात हमने जाना रमज़िया साहिबा कि रज़ाए इलाही का हुसूल हमा वक्त उसको करना है, यही उसका मकसद हयात होना चाहिए। मुझे ये बता दीजिए कि जब इतना आला और बुलंद मकसद हयात है तो फिर जिस्मानी तकाज़े आप क्या कहिएगा इस ताल्लुक़ से कि जिस्मानी तकाज़ों की तकमील कैसे होगी? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। निदा, हम चारों तरफ अभी तक जो देखते आए हैं, देख रहे हैं और आगे भी जिन चीज़ों को देखेंगे, तो चीज़ों को देख के हमेशा हमारे जहन में ये बात आती है कि इनका कोई ना कोई खालिक है, इनका कोई बनाने वाला है, और ये चीज़ किस लिए बनाई गई है इस पे भी बहुत तफसील से बात हुई है। अब वो तमाम चीज़ें जो इंसान ने नहीं बनाई, ज़ाहिर उनका खालिक मौजूद है, चाँद सूरज सितारे ज़मीन आसमान। अब अल्लाह ने ये तमाम चीज़ें भी किसी न किसी मकसद के तहत तख्लीक की और उनको अपने बंदों के लिए मुसक्कर कर दिया कि हमने ज़मीन में जो कुछ पैदा किया सारे के सारा वो तुम्हारे लिए पैदा किया। कुरानी आयत का मफ़हूम है अपने बंदों के लिए अल्लाह ने दे दिया। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या तुम ये समझते हो कि हमने तुम्हें बेकार पैदा किया, बेमकसद पैदा किया, तुम हमारी तरफ वापस नहीं आओगे या हम तुमसे नेमतों का हिसाब नहीं लेंगे? अब ये तमाम चीज़ें हैं जो अल्लाह ताला अपने बंदे से फरमा रहे थे। इसका मतलब यहाँ साबित हो जाता है कि बंदा एक मकसद के तहत पैदा किया गया और ज़ाहिर है वो रज़ाए इलाही है, जो उसका मकसद है वो रज़ाए इलाही है। अब जिस्मानी जो तकमील है उसमें अगर तुम देखो तो बेसिकली जिस्मानी तकमील होती किन चीज़ों से? सबसे पहले तो हम ये देख लें कि खाना पीना, आपका स्टेटस, आपका दिखावा, आपका पहनना, आपका ओढ़ना। लेकिन यहाँ पर जब हम हद से आगे बढ़ जाते हैं तो वो चीज़ें हमारे बैरूनी पैकर को तो सजा देती हैं, हमारी रूह को मजरूह कर देती हैं। अब रूह और जिस्म का जो साथ है वो पैदा होने से मौत तक है। फिर जिस्म मिट्टी में मिल जाता है और जो रूह है वो अपने रब के पास जाती है। अब आपको इन दोनों चीज़ों को मिलाकर अपने जिस्म की तकमील करनी है और वो होगी तज़किये नफ्स के ज़रिए कि जब आप नफ्स को आजमा अपने ऊपर लागू करेंगे। अब जैसे अभी इम्तियाज़ आपा ने कहा कि ज़ाहिर नमाज है, रोज़ा है, ज़कात है, रब का जिक्र है, लेकिन बेसिकली अल्लाह की जो इबादत है, जो अताअत है, वो एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, वो एक दिन की बात नहीं है। और जो अल्लाह ताला के लिए अपनी ज़िंदगी वक्फ कर देते हैं, फिर इंसान का इंसान से ताल्लुक़, जी जो जिस्म की तकमील है, क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को पैदा किया, मोमिन का आईना है कि तुम मेरे उस बंदे की उस ज़रूरतों को पूरा करो, तुम मेरे नुमाइंदे हो, तुम दुनिया में बन के आए हो। इमाम अहमद हुम्बुल का ज़हर रहमतुल्लाह अलैह, क्या आपकी बात माशाअल्लाह कि बादशाह वक्त ने आपको कितनी तकलीफ़ें दी, किस कदर अजियतों से गुजारा, और आपने वो सही अपने रब के लिए सही। और जब आप इस दुनिया से रुखसत हो गए तो ख्वाब में दोस्त ने देखा और पूछा कि तुम्हारे साथ क्या मामला हुआ? तो फरमाया कि मेरे रब ने मुझसे पूछा कि तुमने वो कोड़े दुनिया में किसके लिए खाए थे? कहा मेरे रब
آپ کے لیے کھائے تھے۔ سبحان اللہ۔ اب اس لذت کو انسان دنیا میں اٹھا سکتا ہے اپنے رب کے لیے، جنت میں نہیں اٹھائے گا۔ اس لذت کو اٹھا کے وہ جنت میں جائے گا ضرور، لیکن لذت یہ دنیا کی ہے کہ وہ اپنے رب کے لیے اس تکلیف کو برداشت کر رہے ہیں، اس بندگی کے لیے برداشت کر رہے ہیں۔ تو رب نے کہا کہ تم نے میرے لیے دنیا میں یہ تکلیف اٹھائی، اب اس کا انعام یہ ہے کہ جنت والوں کو تو میں قیامت کے بعد اپنا دیدار کراؤں گا، لیکن تم سے میں آج سے ہی اپنا پردہ ہٹاتا ہوں اور تم میرا دیدار کرو۔ تو دیکھو اللہ تعالیٰ کے لیے جس نے بندگی کی انتہا کر دی، اس سے اللہ تعالیٰ نے اپنے پردے ہٹا لیے۔ ہمارا جینا، ہمارا مرنا اپنے رب کے لیے ہے۔ رب کے لیے خود کو ختم کرنا، رب کے لیے خود کو ذلیل کرنا، رب کے لیے اپنا حق چھوڑ دینا، رب کے لیے اپنے آپ کو رسوا کر لینا، یہ تمام وہ دنیاوی لذتیں ہیں جو انسان کو جنت میں نہیں ملیں گی۔ اسی لیے وہ شہید بھی ہے، واحد تمام شخصیات میں شہید ایسا ہے کہ جب اللہ رب العزت سوال کریں گے کہ اب دنیا میں کون جانا چاہتا ہے، تو وہ کہے گا یا اللہ میں جانا چاہتا ہوں تاکہ آپ کی راہ میں دوبارہ شہید ہوں، آپ کے نام پہ دوبارہ شہید ہوں، بندگی کی انتہا دیکھو، اور پھر مجھے وہی انعامات ملے جو مجھے شہید ہو کے ملے۔ تو کیونکہ اس نے اس چیز کا مزہ چکھ لیا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں ایک حدیث بھی ہے، جیسے ابھی ہم نے جسمانی تقاضوں کی بات کی، کہ تم سے اللہ ہر چیز کا حساب لے گا سوائے اس ایک چھت کے جو تمہیں دھوپ سے بچائے، اس ایک روٹی کے ٹکڑے کے جو تمہاری بھوک مار دے، اور اس ایک لباس کے تمہارا تن ڈھانپ دے۔ کیونکہ حضرت فاطمہ جو خاتون جنت ہیں 3 دن کے فاقے سے ہیں۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے گھر تشریف لے جاتے ہیں، وہاں کھانا تناول فرماتے ہیں تو 2 روٹیوں پہ بھنا ہوا گوشت رکھ کر بی بی فاطمہ کے گھر بھیجتے ہیں۔ ندا 3 دن کا فاقہ ہے جی، اور فرماتے ہیں کہ فاطمہ سے کہنا کہ قیامت کے دن اس نعمت کا تمہیں حساب دینا ہے۔ سبحان اللہ۔ تو یہ ہے رضائے الہی، یہ ہے تکمیل جو دونوں چیزوں کے ساتھ۔ سبحان اللہ، بہت اچھی گفتگو رہی۔ ناظرین، زندگی کا عروج اسی وقت ممکن ہے کہ جب رضائے الہی کے حصول کے لیے کوشش کی جائے، محنت کی جائے، تگ و دو کی جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو جب ہم راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ جو بہت پیارا سا قاعدہ ہے نا، ایک اصول ہے، وہ یہ ہے کہ محبوب ترین شے اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں قربان کرنی ہے، تبھی تو اس کا قرب حاصل ہوگا۔ اچھا امتیاز آپا، مجھے یہ بتا دیجئے کہ فی زمانہ ضروریات اتنی ہیں، یہ بھی لینا ہے، وہ بھی کرنا ہے، اس کو بھی دیکھنا ہے، مرد ہے تو اس کے اوپر بیچارے پہ اتنی ذمہ داریاں، ایک عورت ہے تو اس کے اوپر، عورتوں کو لگتا ہے کہ ہم زیادہ مصروف ہیں، مردوں کو لگتا ہے کہ ہم۔ اب جب ضروریات زندگی کی تکمیل سے ہی ہمیں فراغت نہیں مل رہی، تو جو روحانی تقاضے ہیں، جو یہ تسکین ہے، اس کو کیسے حاصل کیا جائے؟ دیدہ دیکھیں، ہم انسانوں کو دیکھتے ہیں تو انسانوں میں مختلف کیٹیگریز کے لوگ ہیں۔ صحیح۔ ایک ہم ان لوگوں کو نکال دیتے ہیں جو نیگیٹو راستوں پر چلتے ہیں۔ ہم پازیٹیو لوگوں کو دیکھیں تو ان میں بھی پھر بھی 2 کیٹیگری کے لوگ نظر آتے ہیں۔ ایک وہ لوگ ہیں کہ جو کچے گھر میں پیدا ہوئے، انہوں نے دیکھا آنکھ اٹھا کر پختہ گھروں کو، انہوں نے اس کے لیے سٹرگل کی، انہوں نے اپنی زندگی کا مقصد اس کو بنا لیا کہ ہم اس کچے گھر سے اچھے گھر میں چلے جائیں، ہم اس خشک روٹی سے اچھے کھانے تک پہنچ جائیں، اور وہ اسے پا لیتے ہیں۔ ایک دوسرا شخص ہے، اس کی نگاہ اس پکے گھر تک نہیں جاتی، بلکہ وہ پلازوں کو دیکھتا ہے، وہ بزنس کو دیکھتا ہے، اور پھر وہ اس کچے گھر سے سفر اس کا بھی شروع ہوتا ہے، مگر اس کا بزنس دنیا بھر میں پھیل جاتا ہے۔ ان دونوں کی کوشش دنیا کے لیے تھی۔ جی، ان دونوں کی کوشش دنیا کے لیے تھی۔ ہماری کوشش کیا ہونی چاہیے؟ ایک بریک لے رہے ہیں، ابھی لوٹ رہے ہیں۔ ہم بات کر رہے ہیں مقصد حیات پر، ہماری تخلیق کا کیا مقصد ہے، اللہ نے ہمیں کیوں پیدا کیا ہے۔ کہیں مت جائیے گا، ہم لوٹ رہے ہیں جناب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آج کے پروگرام کا عنوان ہے مقصد حیات۔ بریک سے قبل امتیاز جاوید خاکوی صاحبہ اس تعلق سے کہ جسمانی اور روحانی تقاضے کیا ہیں اور ان کی تسکین جو ہے وہ کیسے حاصل کی جائے، مقصد حیات کو کیسے پایا جائے، ہم بات کر رہے ہیں، اور امتیاز جاوید خاکوی صاحبہ ہمیں سمجھا رہی ہیں۔ جی آپ۔ نیدا بات ہو رہی تھی کہ کچھ نہیں، مادی
طور پر کسی مقصد کو لیا ٹھیک۔ اور اس کو گین کیا۔ جی۔ ایک ٹارگٹ جب مومن لے لیتا ہے اور اس کے لیے پختہ عزم کر لیتا ہے تو وہ اسے حاصل کر لیتا ہے۔ ٹھیک۔ اب یہ تو یہ اس کیٹیگری کے لوگ تھے جنہوں نے دنیا کے مقاصد کو رکھا۔ اب جو رضائے الہی کے لیے کوشاں ہوتے ہیں، جی۔ اب آپ دیکھیں تو دنیاوی سطح پر بھی اللہ نے ہر انسان کو صلاحیتیں مختلف دیں، حالات اس کے مختلف ہیں۔ قائد اعظم اگر پاکستان کے لیے کھڑے ہو جاتے ہیں، پاکستان کو حاصل کر لیتے۔ سبحان اللہ۔ یہ کیا ہے؟ یہ انہوں نے زندگی کا مقصد بنا لیا۔ علامہ اقبال نے اپنی شاعری کے ذریعے مسلمانوں کو بیدار کرنا چاہا تو کر کے دکھایا۔ اور آپ اس کو پیچھے بیک گراؤنڈ میں چلے جائیں تو اللہ نے جب انسانوں کو بھیجا تو انبیاء ایک مقصد حیات لے کر آئے، اس دین کو پہنچانا ہے۔ پھر آگ گلو گلزار ہونا پڑا آپ کو، سمندروں کو راستے دینے پڑے۔ وجہ کیا ہے کہ وہ نبی ایک مقصد حیات لے کر آیا ہے دنیا میں اور اس مقصد کے ساتھ حق کی خاطر کھڑا ہے۔ جی۔ پھر اور آگے بڑھے، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کیا کچھ نہیں ہوا؟ پھر صحابہ کرام، اب نبوت تو چلیں چنی ہوئی تھی، ہر ایک کو دی گئی جن کو اللہ نے چن لیا۔ اب صحابہ کرام جنہوں نے اس مقصد حیات کو پا لیا، انہوں نے اولاد جان مال کی پرواہ نہ کی اور اس مقصد کے لیے یکسو رہے۔ تو جو یکسو رہتا ہے وہی منزلوں کو پا لیتا ہے۔ منزلیں اونچی رکھنی چاہیے۔ صحابہ کے بعد آپ دیکھیں ائمہ کرام ہیں چاروں، آپ ان کی تکالیف دیکھیں، انہوں نے علم کے میدان میں وہ جہاد کیا اور اس کو مقصد بنا لیا اور دیا، فکر دیا۔ پھر آپ دیکھیں تو خالد بن ولید جیسے کمانڈر، محمد بن قاسم جیسے لیڈر اور کمانڈر رہے اسلامی تاریخ میں۔ اور آگے بڑھیں، آج کے دور میں بھی کسی نہ کسی نے مقصد کو پایا، سمجھا اور اپنی زندگی اس کے لیے گزاری۔ آج ضرورت اس بات کی ہے، بھلے آپ 100 یتیم بچوں کی کفالت کو اپنے ذمے لے لیں، میں نے یہ کام کر کے رہنا ہے، یہ آپ نے زندگی کا مقصد بنا لیا۔ بھلے آپ نے سکولز اور ادارے بنانے شروع کر دیے، بھلے آپ نے بیواؤں کے لیے کچھ کرنا شروع کیا، کچھ تو کریں اللہ کی رضا کے لیے۔ سب کچھ اپنی ذات کے لیے کیوں کر رہے ہیں آپ؟ یہ وہ لوگ ہیں جو اعلیٰ کیٹیگری میں رہتے ہیں۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کچھ تو کرنا ہے، مقصد حیات مجھے آپ کو ہم سب کو حاصل کرنا ہے۔ ہمارے ساتھ انبر اشرف بھی ہیں اور بہت پیاری آواز بھی رکھتی ہیں، تو ایک نعتیہ کلام سنتے ہیں۔ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، دال سے دافعِ بلا ہے وہ، دال سے دافعِ بلا ہے وہ، دال سے دافعِ بلا ہے وہ، یوں محمد میں دال رکھا ہے، یوں محمد میں دال رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، جو فقیران شاہ بطحا ہے، جو فقیران شاہ بطحا ہے، جو فقیران شاہ بطحا ہے، ان کی گدڑی میں لال رکھا ہے، ان کی گدڑی میں لال رکھا ہے، خاک مجھ میں کمال رکھا ہے، سبحان اللہ۔ مصطفیٰ کی شبیہ حسین و حسن، مصطفیٰ کی شبیہ حسین و حسن، مصطفیٰ کی شبیہ حسین و
पाक मुझ में कमाल रखा है। मेरे ऐबों पे डाल कर पर्दा, मेरे ऐबों पे डाल कर पर्दा, मेरे ऐबों पे डाल कर पर्दा, मुझको अच्छों में डाल रखा है, मुझको अच्छों माशाल्लाह। में डाल रखा है, मुस्तफा ने संभाल रखा है। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। इरम ज़िया साहिबा, जिस्मानी और रूहानी तकाज़े जो ज़िंदगी के आला तरीन मकासद हैं, मुझे ये बता दीजिए कि इन तमाम चीज़ों का हुसूल कैसे मुमकिन हो जबकि मकसद हयात भी पेश नज़र रहे। निदा हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने बड़े प्यारे अल्फाज में बयान फरमाया है कि ज़िंदगी बरामद बराए बंदगी, ज़िंदगी बेबंदगी शर्मिंदगी। तो अल्लाह ताला ने बेसिकली एक इनर और एक आउटर सेल्फ बनाया। सही। एक रूहानी है, एक मादी है, और इनके लिए कुछ उसूल भी मुरतब कर दिए, और उन उसूलों पे चलने के लिए इंसान को दो किस्म के उलूम दे दिए। एक वही मादी दे दिया और एक रूहानी दे दिया। मादी उलूम वो उलूम था कि जिसको हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को रब ने सिखाया और वो फरिश्तों के ऊपर सबकत ले गए। सही। और फिर फरिश्तों ने उन्हें सजदा किया। लेकिन ये मादी उलूम उनको शैतान के फंदे से नहीं बचा सका, और शैतान ने उनको जन्नत से निकलवा कर इस दुनिया का बासी बनवा दिया। ठीक। अब रूहानी उलूम जो हैं वो आपको इस शैतान से महफूज रखते हैं। अल्लाह की हिदायत, उसकी रस्सी को मजबूती से पकड़ना है, क्योंकि जो अल्लाह की हिदायत पे अमल करते हैं, उसकी रस्सी को मजबूती से पकड़ते हैं, उनको खौफ और गम नहीं होता। सही। और खौफ और गम का जो ताल्लुक है वो आपकी रूह से है, सही। वो आपके जिस्म से नहीं है। ठीक। तो हमें अपनी रूह को उससे बचाना है। सही। उसका राब्ता अपने रब से करना है। कि हज़रत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा खूबसूरत वाक़या है कि एक मरतबा रात के वक्त खाने काबा का तवाफ़ फरमा रहे थे जी। वहाँ एक लड़की मौजूद थी जो अपने वजद में कुछ अशार पढ़ रही थी, जिसका कुछ मफहूम ये निकलता है कि मैंने अपने दिल को बहुत बचा के रखना चाहा तेरी मोहब्बत से, लेकिन तेरी मोहब्बत ने मेरे दिल पे अपने डेरे डाल लिए। फिर मैंने इस मोहब्बत को छुपाने की कोशिश की, मगर मैं छुपा भी नहीं सकी, और अब जब मुझे तेरी याद आती है तो मैं तड़प जाती हूँ। तो फिर तू मुझे अपना कुर्ब अता करता है, और तेरे कुर्ब को पाके मैं मर जाती हूँ। फिर तू मुझे जिंदा करता है, और फिर तू अपने कुर्ब को मेरी रग रग में डाल देता है। हज़रत जुनैद बगदादी अल्लाह के वली तैश में आ गए। फरमाया, ए लड़की क्या कह रही है और कहाँ कह रही है? तो लड़की ने कहा कि आप क्या कर रहे हैं? उन्होंने कहा, मैं खाने काबा का तवाफ कर रहा हूँ। फिर आसमान की तरफ चेहरा उठा के उस लड़की ने कहा कि ए मेरे रब, तेरे भी दीवाने कैसे हैं माशाल्लाह, जो तुझे छोड़ के पत्थर का तवाफ करते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। दीवानों की बात हो रही है, बहुत गौर से सुनने की ज़रूरत है नाजरीन। मकसद हयात एक दीवाने ने कैसे हासिल किया, इस ब्रेक के बाद जानते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, माह मुक़द्दस और ख़वातीन में आज उन्वान है मकसद हयात। इरम ज़िया साहिबा की सम चलते हैं, और ब्रेक से कबल वो हमें समझा रही थी जिस्मानी और रूहानी तकाज़ों का हुसूल कैसे मुमकिन है। जी आप। और निदा, इसके हुसूल का सबसे आसान तरीक़ा ये है कि सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लीजिए, क्योंकि सरकार अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का एक एक लम्हा जो है वो रज़ाए इलाही पे मबनी है। वो अल्लाह ताला से आपको नज़दीक से नज़दीक तर करता चला जाता है। तो आप जितना सरकार अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी को अपनी ज़िंदगी में शामिल करेंगे, आप रब के नज़दीक तर होते चले जाएंगे। क्योंकि सहाबियों ने वो एक नेकी करने में एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश करते थे। क्यों?
کہ وہ اللہ کا قرب چاہتے تھے اور اللہ کے محبوب کا قرب چاہتے تھے. تو ہمارے لیے بھی تکمیل کی شکل یہی ہے کہ ہم اللہ کے محبوب کو اپنی زندگی میں شامل کر لیں. اور سب سے بڑی بات تم یہ دیکھو کہ اللہ نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا, اور اگر ہم جانوروں کو بھی دیکھتے ہیں تو دیکھو وہ ایک جھنڈ میں چلتے ہیں, ان کا ایک سردار ہوتا ہے, اور ان کے پاس اتنی عقل ضرور ہوتی ہے کہ چاہے وہ جس راستے سے لے جا رہے ہیں وہ بغیر سوال کیے اس راستے پہ چلتے ہیں, اور جو اس راستے سے ہٹتا ہے وہ مارا جاتا ہے. صحیح. تو ہمارے پاس بھی ایک راستہ ہے, ایک روشنی ہے, ایک کتاب ہے جو اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی, اور پھر ان کی زندگی ہے, ان کی سنت ہے. اب ہم اس راستے پہ چلیں گے تو صراط المستقیم پہ چلیں گے, اپنے روحانی اپنی جسمانی ہر چیز کی تکمیل کر لیں گے. اور اگر ہم اس راستے سے بھٹک گئے تو پھر ہماری زندگی اس جانور سے بھی بدتر ہو جائے گی, جس کو تو شیر اس سے تو چیر پھاڑ کے کھا کے ختم کر دیتا ہے, لیکن ہمارا انجام اس سے بھی برا ہوگا. اللہ اکبر, سلامت رہیے, بہت خوبصورت گفتگو رہی. امتیاز جاوید کاکوی صاحبہ, آپ مجھے بتائیے, میرے ناظرین کو بتائیے کہ قرآن حکیم میں مقصد حیات کے تعلق سے کیا تعلیمات موجود ہیں؟ آج کی عورت, آج کا انسان کس طرح مقصد حیات کو حاصل کر سکتا ہے؟ دیکھیں ندا, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 177 میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ نیکی یہ نہیں کہ تم اپنے رخ مشرق اور مغرب کی طرف کر لو, اور اس کے بعد فرمایا تو سب سے پہلے ایمانیات کا ذکر کیا کہ جو ایمان لاتا ہے اللہ اور اللہ کے رسول پر, اور اس کے فوراً بعد کس بات کا ذکر آ رہا ہے, وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ. یہ ہے وہ رضا الہی کا حصول جس کو ہم شروع سے کہہ رہے ہیں کہ بندے کا مقصود, الٹیمیٹ ٹارگٹ اور اس کا گول یہ ٹھہر جائے کہ اس نے اللہ اور اللہ کے رسول کو راضی کرنا ہے. اس کے بعد وہ اپنے دنیاوی مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا بن جائے, وہ رشتہ داروں کو دے, یتیموں کو دے, مسکینوں کو دے, ان سب کو دیتے ہوئے اس کے بعد خصوصیات کیا بتائیں. اسی آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے وعدوں کو پورا کرو, صبر اور تحمل سے کام لو, سچی بات پر, حق بات کے لیے ڈٹ جانا سیکھو. اور ہم دیکھتے ہیں صحابہ کرام کی ہم نے بات کی تو ان کی خصوصیات بھی اللہ رب العزت نے ذکر کی, تو کیا کی, محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار. جہاں کہیں شیطانی قوتوں کو دیکھو, جہاں کہیں کفر کو دیکھو, باطل کو دیکھو, تو اس کے مقابل حق کی خاطر ڈٹ جانا تو سیکھو, وہاں ثابت قدمی دکھاؤ. اور ساتھ ہی کیا بتایا, رحماء بینہم, کہ آپس میں نرم دل ہیں. وہ اقبال نے بھی کہا, ہو ہلکے یاراں تو بریشم کی طرح نرم, رزم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. یہ ان خصوصیات کی ضرورت ہے کہ بندہ ذات کے دائروں سے باہر نکلے اور دنیا کے لیے, اللہ کی رضا کے لیے کسی کا بھلا چاہے. سبحان اللہ, ماشاءاللہ. آپا, بہت کچھ سیکھنے کو ملا آپ سے, اور بہت کچھ سیکھنے کو ملا ارم ضیاء صاحبہ آپ سے. ناظرین, آج کا پروگرام یہیں سمیٹتی ہوں ان چند جملوں میں کہ زندگی آمد برائے بندگی, زندگی بے بندگی شرمندگی. ناظرین, ٹوٹل سبمیشن, ٹوٹل اوبیڈینس ٹو دا ول آف اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کرنا ہے, ہمہ جہت بندگی, ہمہ وقت بندگی, عبادت میں لگے رہنا ہے, چاہے ذکر و اذکار ہو, چاہے نماز ہو, چاہے درود پڑھنا ہو, چاہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے صدقہ, خیرات, عطیات دینے ہوں, کیونکہ اللہ کو راضی کرنا ہے. یہی میرا, آپ کا, ہم سب کے حیات کا مقصد ہے. اور اگر جسمانی اور روحانی تقاضوں کا حصول چاہیے اور اگر اس کی کوشش بھی کر رہے ہیں تو اسوائے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کیجئے, زندگی سنوار لیجئے, نکھار لیجئے. اس کی پروگرام کے, ہمارے پروگرام کے بعد کا جو اگلا سیگمنٹ ہوگا وہ آپ انشاءاللہ لاہور سے براہ راست دیکھیں گے. سرور نقشبندی صاحب اسے ہوسٹ کریں گے. ندا نسیم کی جانب سے فی امان اللہ. انبر اشرف کی خوبصورت آواز پہ آج کے پروگرام کا اختتام ہوگا. روک لیتی ہے آپ کی نسبت, روک لیتی ہے آپ کی نسبت, تیر جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں یہ کرم ہے حضور کا ہم پر, یہ کرم ہے حضور کا ہم پر, یہ کرم ہے حضور کا ہم پر. آنے والا
टलते हैं। बेशक बेशक। अब कोई क्या हमें गिराएगा, हर सहारा गले लगाएगा। अब कोई क्या हमें गिराएगा, हर सहारा गले लगाएगा। हमने खुद को गिरा दिया है वहाँ, हमने खुद को गिरा दिया है वहाँ, हमने खुद को गिरा दिया है वहाँ। गिरने वाले जहाँ संभलते हैं, हमने खुद को गिरा दिया है वहाँ। गिरने वाले जहाँ संभलते हैं। सुभान अल्लाह। अपनी औकात सिर्फ इतनी है, कुछ नहीं बात सिर्फ इतनी है। अपनी औकात सिर्फ इतनी है, कुछ नहीं बात सिर्फ इतनी है। कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे, कल भी टुकड़ों पे उनके पलते थे। अभी टुकड़ों पे उनके पलते हैं। रोक लेती